पाकिस्तान में अगर कोई ये समझता है कि नून लीग की हुकूमत अब भी बहुत मजबूत है तो वो अपनी ये गलत फहमी बिल्कुल और मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर ले, दूर कर ले, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यानी कि शहबाज शरीफ और मरीम नवाज की हुकूमत इतनी कमज़ोर है कि इनके पास कोई अख्तियार ही नहीं है। और इनको लाने वालों ने जिस तरह से अब इनका हशर कर दिया है ना, ये पार्टी के अंदर मुंह दिखाने के काबिल रहे हैं ना, ये आवाम को मुंह दिखाने के काबिल रहे हैं ना, ये मीडिया पे आते देख अंदाज़ा लगा लीजिए 4 महीने हो गए शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बने हुए, किसी टीवी चैनल के ऊपर इंटरव्यू देने की उसकी हिम्मत हुई नहीं हुई। क्यों? क्योंकि आगे से उनको पता है एंकर ने सवाल मुश्किल पूछने होते हैं और फिर उसको इजाजत भी नहीं मिलती है कि जाके इंटरव्यू दे के आओ, उसको परमिशन लेनी पड़ती है इंटरव्यू देने के लिए भी। आज तक आप उसका इंटरव्यू नहीं देख सकेंगे किसी टीवी चैनल के ऊपर कि जब से वो वजीर आजम बने तो उसने इंटरव्यू दिया और बताया हो कि जी हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। क्योंकि कोई नजरिया, कोई माइंड सेट ही नहीं है, कोई विजन ही नहीं है, कोई विजडम ही नहीं है। तो अब इन सारे हालात के अंदर फिर जो ऊपर से सख्त तरीन बयान आ रहे हैं सियासतदानों के, जजेस के, बड़े बड़े तजिया निगारों के, बड़े बड़े साफियों के, उन्होंने इनकी नाक में बड़ा ज्यादा दम किया हुआ है, उन्होंने इनको बड़ा परेशान किया। मिसाल के तौर पर जब आप देखें हामिद मीर का, आप देखें उनका बयान सुने, कहते हैं जी इंजीनियरिंग के गोल्ड मेडलिस्ट स्टूडेंट इर्तिका ने कभी सोचा भी ना होगा कि एक दिन उसे शहर कायद में एक मोबाइल फोन और मोटर बाइक के लिए गोली मार दी जाएगी। आज कायद आजम की रूह को कितनी तकलीफ हुई होगी। अफसोस रियासी इदारे न कच्चे के डाकू पकड़ते हैं, न पक्के के डाकुओं को नकेल डालते हैं। ये चौधरी गुलाम हुसैन की बात सुने, कहते हैं जब तक अवाम आपके साथ नहीं है आपका कुछ नहीं बनना, ना आपके पास कोई प्रोग्राम है और ना ही आपके पास किसी प्रोग्राम को पजीराई मिलनी है। मुस्तफा नवाज खोखर की बात सुने, कहते हैं इस्लामाबाद के फैसले के नतीजे में पूरे पाकिस्तान में जहां वारदात एक तरीके से डाली गई है, सीटें हर जगह उड़ेंगी इंशाअल्लाह। अली मोहम्मद खान की बात सुने, कहते हैं जिस तरह की जबान आज अदालत में इस्तेमाल की गई ऐसा कभी नहीं देखा। खबर मनीका से सिर्फ एक सवाल पूछना चाहता हूँ, 5 साल बाद आपको इद्दत का क्यों याद आया? अब ये हामिद रजा की बात सुने, कहते हैं हम हमूद रहमान कमीशन से मुतल्लिक की गई ट्वीट को बिल्कुल ऑन करते हैं। ये किसी इदारे पर हमला नहीं, जनरल जाजा के किरदार के बारे में तारीखी हकीकत है। हमूद रहमान कमीशन की तहकीकात का मुतालबा नया नहीं, माजी में भी सियासतदान ये मुतालबा करते आए हैं। अब ये आप इद्दत में निकाह की सजा के बारे में पूछे गए सवाल पर सऊदी आलिम दीन शेख आसिम अल हकीम का रद्द अमल सुने, कहते हैं शरीयत में ऐसी कोई सजा नहीं है। अगर ऐसा इद्दत में निकाह गलती से हुआ हो तो उसे दोबारा निकाह करके दुरुस्त किया जा सकता है, लेकिन जब अदालती निजाम करप्ट हो और सियासतदानों की पैरवी करे तो आपको सेब का जूस पीने पर सजा मिल सकती है। दोनों ने अपनी रूहें शैतान को बहुत पहले बेच दी हैं। मौलाना फजलुर रहमान की बात सुने, कहते हैं तुम्हारा पाकिस्तान के कयाम में कोई किरदार नहीं बल्कि तोड़ने में किरदार है। शाहिद खान अब्बासी की बात सुने, कहते हैं जैसे इलेक्शन हुए हैं इससे सारा निजाम मशकूक हो गया है। अगर इलेक्शन कमीशन नाकाम हो गया था तो चीफ जस्टिस की जिम्मेदारी बनती थी। मौलाना फजलुर रहमान की बात सुने, कहते हैं जनरल अयूब खान से लेकर आज तक हम पर जर्नल ही हुकूमत कर रहा है। अब ये आप डॉक्टर शहबाज गिल की बात सुने, कहते हैं पीटीआई सोशल मीडिया वर्कर्स को कभी अकेला नहीं छोड़ा जाएगा। वो पार्टी का ही नहीं पूरे पाकिस्तान का माया नाज सरमाया है। यही नौजवान हैं जिन्होंने 5th जनरेशन ऑनलाइन जंगें लड़ी। ये डिजिटल गाजी हैं, दहशतगर्द नहीं। जस्टिस जाजा आफरीदी की बात सुने, कहते हैं 9 मई को दफाई तंजीबात पर हमला करने वालों को इसलिए गोलियां नहीं मारी गईं क्योंकि वो हुकूमत के लोग थे। अब ये आप एक और देखिए कि जी पीटीआई रहनुमा मियां महमूद रशीद 1 साल से कैद, तबीयत शदीद खराब होने पर अस्पताल दाखिल है। सेहत की दुआ कर दें कि अल्लाह पाक सेहत और आफियत के साथ मजीद इस्तिकामत दे। अगर आप इस दुआ में शामिल होना चाहें और पीटीआई के इस बबर शेर, इस टाइगर के लिए होने वाली इस दुआ में हमारे साथ शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन लिखकर हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मैं हूं मुश्किल हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट रेटेड चैनल बगा फैक्ट्स। अब ये शौकत बसरा की बात सुने, कहते हैं मैं इजाजुल हक वल्द जनरल ज़ियाउल हक को उसके वालिद की कब्र जो फैसल मस्जिद में है उस मकाम पर कुरान पर हलफ उठाने का चैलेंज करता हूं कि ये हकीकी तौर पर बगैर फॉर्म 47 की जालसाजी के मुझसे इलेक्शन जीता या नहीं। मैं वहां हलफ दूंगा कि मैंने तकरीबन 40,000 की लीड से इसको इलेक्शन हराया है। असदुल्ला खान की बात सुने, कहते हैं निजाम में बचा ही क्या है, निजाम की रीढ़ की हड्डी खत्म हो गई है। सिस्टम में बस अब यही रह गया है ताकतवर अपनी मर्जी का ऑर्डिनेंस लाए और थोप दे। ना कोई शर्म है ना कोई हया। अयाज मीर की बात सुने, कहते हैं सानहा 71 की शुरुआत यही थी कि अवामी राय को नजरअंदाज किया गया। इसका कुछ हवाला दे तो साहिबान इक्तदार लाल पीले हो जाते हैं, गुस्से से आंखें सुर्ख हो जाती हैं और गुस्सा फिर इतना आता है कि ढंग से बात भी नहीं की जा सकती। इसमें तिल मिलाने की कौन सी बात है? क्या मुमलिकत खुदादात के 2 लख्त होने से बड़ा कोई सानहा हो सकता था? क्या अजीब कौम है हम के माजी की इतनी बड़ी कोताहियों से आज तक आंख चुराते फिर रहे हैं। कासिम सूरी की बात सुने, यानी कि मुसद्दिक मलिक ने कहा बगावत छोड़ें, तनाव कम करें,
ٹویٹ تو ڈیلیٹ کریں۔ اس پہ قاسم سوری نے کہا منتیں ترلیں اور ساتھ ساتھ فسطائیت بھی جاری، تناؤ ایسے کیسے کم ہوگا؟ ہم باغی نہیں محب وطن پاکستانی ہیں جو آئین و قانون کی بحالی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ سلمان دورانی کہتے ہیں معافی تو اصل میں عمران خان نہیں دے رہا، کل ملا کر یہی بات ہے جس کی وجہ سے وہ آج یزید کی جیل میں قید ہے۔ شعیب شاہین کی بات سنے کہتے ہیں ایک گھڑی پر 775 پروگرام کرنے والے میڈیا کو دبئی میں 33 کھرب کی جائیدادوں پر سانپ سونگ گیا ہے۔ اب یہ محمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے مطابق مجھے افسوس ہے کہ میں قائد اعظم کا پاکستان توڑنے جا رہا ہوں، لیکن اب یہ قائد اعظم کا وہ پاکستان نہیں ہے جسے وہ چاہتے تھے۔ اب اس ملک پہ غدار قابض ہو چکے ہیں، یعنی کہ یہ شیخ مجیب الرحمان نے بیان دیا تھا۔ اب اس کے بعد آپ یہ دیکھیے زبیر علی کی بات سنیں کہ جو مشتاق احمد خان کا ٹویٹ تھا اس کے جواب میں انہوں نے کہا، مشتاق احمد خان نے کہا تھا حکومت نے ڈی چوک میں 19 روز سے جاری سیف غزہ دھرنے کا بلیک آؤٹ کیا ہوا ہے۔ حکومتی ٹیلی ویژن پی ٹی وی سمیت کسی بھی میڈیا چینل کو سیف غزہ کے دھرنے میں آنے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ تو زبیر علی نے کہا عمران خان کو یہودیوں کا داماد ہونے کا تانا دینے والی حکومت نے سیف غزہ دھرنے کا مکمل بلیک آؤٹ کرنے کی ہدایات دے رکھی ہیں۔ عدنان عادل کی بات سنے کہتے ہیں سفید پوش طبقہ کے لیے ایک اور خوشخبری، بجلی کے نرخ میں 3 روپے 25 پیسے فی یونٹ اضافہ کیا گیا۔ اضافہ جون جولائی اور اگست 3 ماہ کے لیے ہوگا۔ صارفین پر 46 ارب روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا۔ مولانا فضل الرحمان کی بات سنے کہتے ہیں بغاوت ہم نہیں کر رہے، بغاوت وہ ادارے کر رہے ہیں جو آئین توڑتے ہیں۔ ریاست کے لبادے میں کسی کو غدار کہنے کی کوشش نہ کرو، جو بھی ہوگا تمہاری وجہ سے ہوگا۔ اب یہ آپ دیکھیے عمران ریاض خان کی بات کہتے ہیں فارم 47 والے شوباز نے پیٹرول 5 روپے سستا کیا ہے تو نمرود لیگ والوں نے ناچ ناچ کر گھنگرو توڑ دیے ہیں۔ جب عمران خان کے دور میں پیٹرول 145 تھا تو شوباز کہتا تھا کہ 70 روپے لیٹر ہونا چاہیے، جبکہ اس وقت عالمی منڈی میں $110 فی بیرل ریٹ تھا۔ آج عالمی منڈی میں $77 فی بیرل ہے اور فارم 47 سرکار 270 روپے کا بیچ رہی ہے۔ اب یہ عمران خان کی بات سنے کہتے ہیں مجھے اڈیالہ جیل میں پیغام ملا ہے کہ اب تمہارے اوپر آرٹیکل 6 لگا کر غداری کے مقدمے درج کر دیں گے۔ میں نے ان کو واضح کہا ان نئے مقدمات کو بھی ویلکم کروں گا مگر شرط یہ ہے کہ لائیو دکھائے جائیں۔ اب یہ مولانا فضل الرحمان کی بات سنے کہتے ہیں عوام کے حقوق کے سفر میں جیل یا قبر اب پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ یہ ناظرین گرامی اندازہ لگا لیجیے کہ کتنے سخت بیان آ رہے ہیں، کتنی سخت باتیں کی جا رہی ہیں، یعنی کہ کوئی رعایت نہیں کسی قسم کی۔ اب تو یہ دیکھیں اب تو وہ بڑے بڑے لوگوں نے یہ بھی کہنا شروع کر دیا کہ جی جو معافی ہے وہ تو عمران خان نہیں دے رہا، معافی مانگنے کا مطالبہ عمران خان اور پی ٹی آئی سے کیا گیا تھا، مگر حقیقت یہ ہے کہ معافی تو عمران خان نہیں دے رہا۔ اگر عمران خان معافی دے دے تو سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ اور پھر حامد میر کی آپ دیکھیں بات سنیں کہ کس طریقے سے ایک اتنے بڑے انجینئر کو جس طرح سے ڈکیتی کے دوران مار دیا گیا، یعنی کہ انہوں نے کہا کہ یہ لوگ تو نہ پکے کے ڈاکو پکڑ پاتے ہیں نہ کچے کے ڈاکو پکڑ پاتے ہیں، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ خود ڈاکو ہیں، یہ خود چور و چکے ہیں، یہ خود کرپٹ ہیں، یہ خود 2 نمبر ہیں، یہ خود ٹھگ باز ہیں، یہ خود مافیا ہیں، یہ خود کرپشن کرتے ہیں، یہ خود کمیشن کھاتے ہیں، انہوں نے پراپرٹیاں بنا کے رکھی ہوئی ہیں۔ تو اب ان سارے معاملات کے اندر پھر جو ملک ریاض نے حسین نے ان کا حشر کیا ہوا ہے، چیخیں نکلوا کے رکھی ہوئی ہیں ملک ریاض حسین نے، ان کی آہیں نہیں رک رہی ہیں۔ ملک ریاض کو انہوں نے بڑا بلیک میل کرنے، بڑا تنگ کرنے، بڑا پریشرائز کرنے کے لیے کوششیں کی، بڑا کام کیا، اس کے اوپر مقدمات بنانے کی دھمکیاں دیں، اس کو دبئی سے اغوا کروانے کی بات کی، اس کو کہا کہ جی ہم آپ کے دفاتر کے اوپر چھاپے ماریں گے، ہم تمہارا بحریہ ٹاؤن بند کروا دیں گے۔ مگر جو ملک ریاض ہے وہ بار بار کہہ رہے کہ نہ جھکوں گا نہ ڈروں گا نہ میں نیچے آؤں گا، بلکہ ان کی تو ایک آڈیو بھی لیک ہوئی ہے جس کے اندر انہوں نے بتایا کہ میرے سے کون سا صحافی کتنے پیسے لیا کرتا تھا، میرے سے کون سا جو بڑا فن خان تھا وہ کتنے پیسے لیا کرتا تھا، میرے سے کون سے سرکاری افسر کتنے پیسے لیا کرتے تھے، میں نے کس کا منہ کس طریقے سے بند کروا رکھا تھا۔ تو اب ملک ریاض جو ہے وہی ان کے لیے دوسرا عمران خان بنا ہوا ہے، وہی ان کے لیے بڑا پریشانی کا سبب بنا ہوا ہے، اسی نے ان کو ٹینشن دی ہوئی ہے، اسی نے ان کو اتنی زیادہ دقت دی ہوئی ہے کہ اب دیکھیے کہ شہباز شریف ہو، مریم نواز ہو، وہ اس بارے میں کوئی بات ہی نہیں کرتے ہیں، اور کوئی بات کرتا ہے تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ بات نہ کی جائے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ گیم جو ہے وہ ساری خراب ہو چکی ہے۔ یہ اب دیکھیں ملک ریاض کو انویسٹر ہے پاکستان کا بہت بڑا، ملک ریاض کو یہ لوگ تنگ کر رہے ہیں، عالمی میڈیا کے اندر اس کی خبریں آ رہی ہیں، عالمی میڈیا اس کو کوریج دے رہے کہ جی ملک ریاض کے ساتھ تو یہ کیا جا رہا ہے، ملک ریاض کے ساتھ تو وہ کیا جا رہا ہے۔ تو ان حالات کے اندر آپ سوچئے کہ یہ چاہے دبئی چلے جائیں، یہ چاہے ترکی چلے جائیں، یہ چاہے قطر چلے جائیں، یہ چاہے سعودی عرب چلے جائیں، چائنا چلے جائیں، رشیا چلے جائیں یا کسی اور ملائیشیا چلے جائیں، اور وہاں پر جا کے کہیں گے جی آپ اپنے انویسٹمنٹ کو ہمارے ملک میں بھیجیں، اور وہ آگے سے پوچھیں گے جی
جی آپ کا جو پاکستان کا سب سے بڑا انویسٹر ہے ملک ریاض، اس کے ساتھ آپ کیا سلوک کر رہے ہیں، تو وہاں پر کیا رہ جائے گا؟ وہاں پر ہمارے خوں کھاتے، ہمارے سارے معاملے جو خوں کھاتے چلے جائیں گے، وہاں پر جو ہے پرابلم پھر شروع ہو جائے گا کہ اب کیا کریں جی۔ واقعی بات تو ایسے ہی ہے کہ جو ہمارے اپنے انویسٹر ہیں، جو پاکستان کے انویسٹر ہیں، ان کو تو ہم جوتے مار رہے ہیں، ان کے اوپر تو ہم مقدمات کر رہے ہیں، ان کو تو ہم سیاسی بیانیاں بنانے کے لیے، اپنی سیاست چمکانے کے لیے اس کو تو ہم بلیک میل کر رہے ہیں، اس کو تو ہم کہتے ہیں کہ تمہیں تھانوں میں، عدالتوں میں ذلیل و خوار کر دیں گے۔ تو اب جو اس طرح کی سچویشن کے اندر پاکستان کے جو بڑے بڑے جتنے بھی انویسٹر ہیں ان کے ساتھ اگر یہ حالات ہیں، تو پھر آپ سوچئے کہ دوسرے ملکوں والے انویسٹر پاکستان میں پھر کیسے آئیں گے؟ تو یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں کہ جو پچھلے 24 گھنٹوں کے درمیان ہوئی ہیں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد پاکستان کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، بہت جلد پاکستان جو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا ہوگا اور پاکستان کا ببر شیر جیل سے باہر آ جائے گا۔